اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبي. बेईमान बेदीन सहाबा को मुनाफिक कहने वाले, सहाबा को जिंदीक कहने वाले, कुरान की जुबान में अगर हम कहें अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यशऊरून, ये खुद बेवकूफ हैं. अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद. मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन, जैसा कि आप तमाम हज़रात को इस बात का अच्छी तरह इल्म है, बखूबी इल्म है कि गुज़िश्ता दिनों सलमान बदवी नामी शख्स ने हुजूर पर नूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी रसूल, कातिब वही, खालुल मुमिनीन, फातिह क़ुब्रुस हज़रत अमीर मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की शान में किस तरह ढिठाई और बेशर्मी के साथ जो है बकवास की है और गुस्ताखी की है, वो आप हज़रात के इल्म में बहुत अच्छी तरह होगा. इसके मुतालिक मुस्तकिल वीडियो मैंने अपने YouTube चैनल के ऊपर अपलोड भी की है इससे पहले. अगर किसी ने न देखी हो तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा उस वीडियो की भी. उस लिंक को भी आप तमाम सामईन से गुजारिश है कि ज़रूर मुलाहिज़ा फरमाएं, समात फरमाएं. सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि सलमान बदवी नामी शख्स का हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की शान में गुस्ताखी करने का ये जो सिलसिला है, ये सिर्फ आज और कल का नहीं है, बल्कि ये बदबख्त शख्स, ये मलऊन ज़माना, फिरौन ज़माना गुज़िश्ता 3 से 4 सालों से हज़रत अमीर न सिर्फ हज़रत अमीर मुआविया बल्कि दीगर हज़रात सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन की शान में भी गुस्ताखियाँ कर रहा है. बावजूद ये कि अकाबिरीन हज़रात उलमाए किराम ने, बिलखुसूस अकाबिरीन नदवा ने, दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ के अकाबिरीन ने जो है इसको बिठाकर समझाया है, सारी बातें इसके सामने आश्करा की है, उसके बावजूद भी ये खुला हुआ सांड, ये फिरौन, अपने आप को हमचू डंगर नीस्त कहने वाला, ये जो है मुस्तकिल तौर पे तसलसल के साथ हज़रात सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन की शान में जो है गुस्ताखियाँ कर रहा है. लिहाजा जैसे ही हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान में गुस्ताखी की, इसकी वीडियो जो है वायरल हुई, बहुत सारे हमारे अकाबिरीन हज़रात उलमाए किराम की जानिब से जो है इसके रद्द में बहुत सारी वीडियो जो है मंजर आम पर आई है और आ रही है. ऐसे ही एक और आलिम दीन हज़रत मौलाना अब्दुल बारी फारूकी दामत बरकातुहुल आलिया ने भी इस मलऊन को, इस फिरौन को जो है बड़े ख़तरनाक अंदाज में लथाड़ा है और बड़ा करारा जवाब दिया है. वो वीडियो मैं आप हज़रात की खिदमत में स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ. आप हज़रात से गुजारिश है कि आप उस वीडियो को बगौर समात भी फरमाइए. मजीद ये कि कमेंट बॉक्स में इस बात का ज़रूर इजहार फरमाएं कि हज़रत मौलाना अब्दुल बारी फारूकी दामत बरकातुहुल आलिया ने इस मलऊन को, सलमान बदवी को सही जवाब दिया है या सही जवाब नहीं दिया है, सही लथाड़ा है या नहीं लथाड़ा है. इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय के जरिए दे सकते हैं. जज़ाकुमुल्लाहु ताला. मैं स्क्रीन पर जो है हज़रत मौलाना अब्दुल बारी फारूकी दामत बरकातुहुल आलिया की वीडियो शेयर कर रहा हूँ, आप हज़रात उसको समात फरमाइए. हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत आएगी नहीं जब तक के बाद वाले अपने पहले वालों को गालियाँ ना बकने लगे. आज गालियाँ ही तो बकी जा रही हैं. शुरुआत, जी हाँ, मैं यहाँ पर रुक कर जो है आप हज़रात को बता दूं कि इस सलमान बदवी मलऊन ने जो है ना हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बड़ी ढिठाई और बेशर्मी के साथ जो है अपनी वीडियो के अंदर फिरौन ज़माना कहा है, यानी बुरा भला कहा है. उसके ताल्लुक से हज़रत मौलाना अब्दुल बारी फारूकी दामत बरकातुहुल आलिया बात इरशाद फरमाए, मजीद समात फरमाइए. ये थी हज़रत मुआविया से, और हमको नसीहतें करते हैं जलसे ना करो. मुहर्रम के शुहदा, तुमसे पूछ करके हमने जलसे शुरू किए थे. बेईमान बेदीन सहाबा को मुनाफिक कहने वाले, सहाबा को जिंदीक कहने वाले, कुरान की जुबान में अगर हम कहें अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यशऊरून, ये खुद बेवकूफ हैं. जब सहाबा को लोगों ने कहा तो अल्लाह ने वैसे ही जवाब दिया.
ہم نے اس سے پہلے بھی یہ بات کہی تھی، جو صحابہ کو کہو گے اللہ سے ویسے ہی سنو گے۔ انہوں نے صحابہ اکرام کے موت کا انتظار کیا اور یہ کہا نتربص بکم الدوائر، اللہ نے جواب دیا علیہم دائرۃ السوء۔ جب انہوں نے کہا لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ، ہم ذلیل کر دیں گے صحابہ کو، کن کو؟ جو رسول اللہ کے پاس رہتے ہیں۔ جھوٹی جھوٹی تعویلیں کرتے ہو لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے۔ ہم شیعوں کو نہیں کہہ رہے ہیں، ہم اس شخص کو کہہ رہے ہیں کہ جو آج کے وقت میں لکھنؤ شہر کے اندر سے ایک فتنہ اٹھا ہے، بدنام زمانہ فی-الدین، کئی سالوں سے یہی چل رہا ہے سلسلہ، ہم نے تو دیکھنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ کل کسی نے کہا کہ لو دیکھو تو کیا افواد بک رہا ہے، تو میں نے سنا حضرت صدیق اکبر کا کردار ادا کرو، انہوں نے علی کو، انہوں نے عمر کو ڈانٹا، پھٹکارا۔ حضرت عمر کا تو نام لیا، حضرت علی کا نام نہیں لیا۔ جب حضرت ابوبکر صدیق قتال مرتدین کے لیے آمادہ ہوئے، کھڑے ہوئے اور لوگوں میں یہ کہا کہ دیکھو ہم کو قتال کرنا ہے، تو جس طرح حضرت عمر نے ان کو مشورہ دیا کہ ابھی وقت نہیں ہے قتال کا، اسی طریقے سے حضرت علی نے بھی مشورہ دیا۔ تم ایک چیز کو مانتے ہو دوسری چیز کو چھوڑ دیتے ہو۔ تم کہتے ہو کہ صحابہ اکرام کے خلاف حضرت علی مرتضیٰ کھڑے ہوئے، تمہیں نہیں معلوم کہ حضرت علی کو حضرات شیخین سے، ابو بکر و عمر سے کتنی محبت تھی؟ وہ حدیث پڑھیے، خیر الامت بعد نبیہا ابو بکر و عمر، امت میں سب سے زیادہ اچھے، بہترین، افضل ترین کون ہیں؟ ابو بکر ثم عمر، پھر عمر ابن خطاب ہیں۔ ہم کو اتحاد کی دعوت دیتے ہو، مشورے دیتے ہو، تمہاری یہ حیثیت، اور تم یہ کہتے ہو کہ حضرت علی میں اور دوسرے صحابہ میں اختلاف تھا۔ تراویح کو کس نے شروع کیا تھا؟ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت فاروق اعظم نے با جماعت تراویح پورے رمضان۔ حضرت علی تو اس وقت بڑے بہادر تھے، روک دیتے، ان کے سامنے اگر یہ بدعت عمری ہو رہی تھی منع کر دیتے، آ جاتے سامنے۔ کون حضرت علی جن کو ہم کہتے ہیں حیدر کرار، اسد اللہ الجبار، کوئی شک نہیں ہے، جن کے بارے میں تم کہتے ہو شاہ مرداں، شیر یزداں، قوت پروردگار، شاہ مرداں، شیر یزداں، قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔ تم تو حضرت علی کا نام لے کر کے شرک کرتے ہو۔ ہم کیا کہہ رہے ہیں سنیے گا غور سے۔ حضرت فاروق اعظم نے تراویح کی نماز شروع کی، حضرت علی نے دیکھا کہ مسجدوں میں تو روشنیاں ہو رہی ہیں، اور کیا دعا مانگی اللہ سے؟ اللہم نور قبر عمر کما نور مساجدنا، اے اللہ عمر کی قبر کو منور کر دے جیسے اس نے ہماری مسجدوں کو نورانی بنایا ہے۔ آج تم کہتے ہو کہ ان میں لڑائیاں تھیں، بنو امیہ اور بنو ہاشم لڑتے تھے، اور ان کے تعصبات کی جو چنگاریاں تھی وہ بجھی نہیں تھی بلکہ دبی تھی، اور حضور کی وفات کے بعد وہی پھر سلگنے لگی۔ تم امت کو گمراہ کر رہے ہو۔ ہم مدرسے کے ذمہ داروں سے کہتے ہیں، ہم دارالعلوم کے محترم سے کہتے ہیں، ہم دارالعلوم ندوۃ العلماء کے ذمہ داروں سے کہتے ہیں کہ اپنے مدرسے میں جو اساتذہ ہیں ان کو مشورہ دیں، میٹنگ کریں،
کہ وہ طلبہ کے سامنے یہ چیزیں بیان کریں جو صحابہ سے متعلق عقیدوں کی باتیں ہیں، اور منع کریں کہ ایسے شخص کا کوئی بیان نہ سنا جائے جو ضال ہے اور مضل ہے۔ صحابہ سے کون دشمنی رکھے گا؟ صحابہ کا کون منافق کہے گا؟ جو خود زندیق ہوگا، جو خود منافق ہوگا۔ جتنے بھی مدرسے کے لوگ ہیں، ان باتوں پر آ کر کے لچھے دار باتوں میں ان سے مرعوب ہونے کی ہرگز ضرورت نہیں۔ اللہ نے آپ کو بصیرت دی ہے، اللہ نے آپ کو بصارت دی ہے، اللہ نے آپ کو فراست دی ہے، اللہ نے آپ کو روشنی دی ہے، اللہ نے آپ کو ہدایت دی ہے۔ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں وہ قرآن کی آیت کی تفسیر اور حدیث جس میں تلبیس کی جا رہی ہے، جس میں دجل و فریب کیا جا رہا ہے، اور جس کے ذریعے سے غلط سلط بیانات پیش کر کے یہ عبداللہ ابن سبا نے جو وراثت چھوڑی تھی نا، وہ سب ہے یہ عبداللہ ابن سبا نے جو اسلام کے خلاف۔ لیکن یاد رکھیے تم کہتے کہتے مر جاؤ گے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے منہ کی پھونک سے اللہ کے چراغ کو بجھا دے، لیکن اللہ اپنے نور ہدایت کو پورا کر کے رہے گا، اور جتنے نافرمان ہیں ان کو کتنا ہی برا لگے۔ یہ بات میں نے ضروری سمجھ کر کے میں مشورہ دوں گا دارالعلوم کے ذمہ داروں کو، میں مشورہ دوں گا مدرسہ شاہی کے ذمہ دار کو، میں بات کروں گا مظاہر العلوم سہارنپور والوں سے، میں بات کروں گا گجرات کے مدارس والوں سے، میں بات کروں گا دارالعلوم نظرۃ العلماء کے ذمہ داروں سے۔ آپ کہاں ہیں؟ آپ کے سامنے وہ حدیث نہیں ہے من رأى منكم منكرا فليغيره بيده وإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان۔ کیا اتنا بھی ایمان نہیں بچا ہے؟ اتنا بھی ایمان نہیں بچا ہے؟ اتنی بے غیرتی ہے؟ اگر ہم بول دیں گے ہماری دکانیں جل جائیں گی، جہاں ہماری روٹیاں سکتی ہیں، ہمارے دورے بند ہو جائیں گے، ہم مصلحت کی چادر اوڑھے ہوئے، ہٹاؤ مصلحت کا یہ پردہ، اور صحابہ اکرام کے اوپر برسنے والے جو اعتراضات ہیں ان کا جواب دو، ورنہ اللہ کے وہاں تمہیں منہ دکھانا ہوگا۔ اللہ نہیں بخشے گا جب تم یہ کہو گے کہ ہم بخاری پڑھاتے تھے، ہم مسلم پڑھاتے تھے، ہم ترمذی پڑھاتے تھے، ابو داؤد پڑھاتے تھے۔ پڑھاتے ہوگے تم۔ جب یہ کہا جا رہا تھا کہ معاویہ پر لعنت، نعوذ باللہ، شیخین پر لعنت، تو تمہارا ایمان کہاں گیا تھا؟ تم کہاں مر گئے تھے؟ اتنی زیادہ بے حسی، اتنی زیادہ غفلت، اس چیز سے ہم کو بیدار ہونا پڑے گا۔ ہم فرض کفایہ ادا کر رہے ہیں امام اہل سنت کے اس اسٹیج سے، اس پلیٹ فارم سے۔ پورے لکھنؤ کو میرا یہ پیغام ہے، پورے ہندوستان کو میرا یہ پیغام ہے، جہاں جہاں مدارس ہیں ان کو میرا یہ پیغام ہے کہ کھڑے ہو اور اس فتنے کی سرکوبی کرو کہ جیسے صدیق اکبر نے سرکوبی کی تھی۔ تم ہم کو مشورہ دو گے؟ تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تم جہاں پڑھاتے تھے وہاں تم کو قبول نہیں کیا گیا، وہاں سے نکال دیا گیا۔ تم نے حضرت مولانا رابع صاحب جنہوں نے تم کو پالا پوسا تھا، جن کے ڈھیر سارے تمہارے اوپر احسانات ہیں، تم کمینے نہ ہوتے تو حضرت مولانا رابع صاحب کو برا نہ کہتے۔ کیا کہا ہے علامہ آلوسی نے؟ اذا احسنت الکریم ملکتہ واذا انت اکرمت اللئیم تمردا۔ اگر کسی شریف انسان کے اوپر احسان کرتے ہیں تو وہ شریف انسان جو ہے وہ تمہارا غلام ہو جاتا، اور کسی کمینے کے اوپر احسان کرو گے تو کمینہ مردود ہوگا، سرکش ہوگا۔ ہم نہیں ڈرتے ہیں اس بات سے۔ میرے والد ہوتے تو اس سے بھی زیادہ سخت کہتے۔ اتنی سخت باتیں؟ کہاں گیا ہمارا ایمان؟ جائزہ لو، جاگو مسلمانوں، بیدار ہو مسلمانوں۔
हमारे जीते जी सहाबे इकराम को, फिर कहाँ हमारा ईमान रहेगा कुरान पर और हदीस पर। जज्बात नहीं है, ये हकीकत बयानी है। जी हाँ मौजूद सामीन और नाजरीन, हज़रत मौलाना अब्दुल बारी फारूकी दामद बरकातुहु आलिया ने बड़े ही ज़बरदस्त अंदाज में सलमान बदवी को जो है लथाड़ा है। आप हज़रात से भी गुजारिश है कि आपने मुकम्मल बयान जो है हज़रत मौलाना का समात फरमाया है। कमेंट बॉक्स में इस बात का ज़रूर इजहार करें कि मौलाना अब्दुल बारी फारूकी ने सलमान बदवी को सही जवाब दिया है या सही जवाब नहीं दिया है। इस बात का कमेंट बॉक्स में ज़रूर इजहार करें। जज़ाकुमुल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।